وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. آمنت بالله، صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. صلى الله تعالى عليك وسلم. صلى الله تعالى عليك وسلم. شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، سنی دعوت اسلامی کے ہفتہ واری آج کے اس مرکزی اجتماع کے لیے ذمہ داران تحریک سنی دعوت اسلامی، ساتھی مبلغین کی جانب سے گفتگو کے لیے جو عنوان مقرر کیا گیا ہے وہ ہے فضائل قرآن مجید. سبحان اللہ، سبحان اللہ. قرآن پاک کے فضائل کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے. عنوان اتنا وسیع اور اتنا عریض اور اتنا پھیلا ہوا ہے کہ جس کے لیے مہینوں نہیں مدتوں درکار ہے، جس کے بیان کے لیے اور پھر بھی بیان نامکمل رہے گا. اس مختصر سے وقت میں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پروگرام شیڈیول کے مطابق ہوتا ہے، وقت مقررہ پر ختم کرنے کی بھرپور کوشش کی جاتی ہے، لیکن پھر بھی لگ بھگ آگے پیچھے اختتام پذیر ہوتا ہے. بہرکیف، قرآن کریم کی خطبے کے بعد جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا، قرآن کریم میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے متعلق آیات کریمہ کو، سینکڑوں آیات کریمہ کو نازل فرمایا ہے. علماء اکرام نے بیان فرمایا کہ قرآن سے خود قرآن کے متعلق سوال کیا جائے تو قرآن خود تفصیلاً اپنا تعارف خود قرآن پاک کے ذریعے سے بیان فرماتا ہے. ارشاد فرمایا کہ قرآن کس کی جانب سے نازل کیا گیا؟ تنزیل من رب الرحیم، پروردگار رحم کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا گیا یہ قرآن ہے. قرآن کس مہینے میں نازل کیا گیا؟ تو قرآن جواب دیتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں قرآن نازل کیا گیا. کس شب میں، کس رات میں قرآن نازل کیا گیا؟ تو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر کے ذریعے سے قرآن خود جواب دیتا ہے. قرآن لے کر اس رب رحیم اور رب کریم اور پروردگار کی طرف سے لے کر آنے والی ذات کون سی ذات ہے؟ تو فرمایا نزل بہ الروح الامین، کہ اس کو لے کر آنے والی ذات روح الامین کی ذات ہے، جبریل امین کی ذات ہے. قرآن نازل کہاں پر کیا گیا، کس مقام پر نازل کیا گیا، وہ جلیل القدر مقام، وہ عظمتوں والا مقام کون سا مقام ہے؟ فرمایا علی قلبک، اے محبوب آپ کے قلب انور پر قرآن نازل کیا گیا ہے. قرآن مقدس کے تعلق سے آپ قرآن کس مقصد کے لیے نازل کیا گیا ہے، آج تو اس کے مقاصد ہم نے الگ الگ معین، متعین اور مقرر کر لیے ہیں، اور ہمارے اپنے مقرر کردہ مقاصد سے ہٹ کر کہیں اور قرآن استعمال ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، لیکن قرآن خود اعلان کرتا ہے.
قرآن خود اعلان کرتا ہے قرآن کس لیے نازل کیا گیا, کس لیے نازل کیا گیا کہ فرمایا الا تذکرۃ لمن یخشا, خوف رکھنے والے ڈرنے والوں کے لیے نصیحت کا سامان فراہم کرنے کے لیے قرآن نازل کیا گیا ہے. ہدل للناس فرمایا ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا سامان فراہم کرتا ہے قرآن. یہ قرآن کے مقاصد ہے. قرآن خود اپنا تعارف لوگوں سے بیان فرما رہا ہے, قرآن اپنا تعارف لوگوں کے سامنے بیان فرما رہا ہے. اس طرح سے اس کے ہم جہتی تعارف کی ایسی سینکڑوں آیات کریمہ قرآن مقدس میں موجود ہے, ان میں سے چند میں آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, بے شک یہ قرآن ہے ہدایت دیتا ہے, ہدایت دیتا ہے اس راستے کی جو نہایت ہی سیدھا راستہ ہے, مضبوط ترین راستہ ہے. قرآن ہدایت دیتا ہے اس راستے کی, اس راستے کی ہدایت دیتا ہے. یہدی للتی ہی اقوم, جو نہایت ہی سیدھا مستحکم اور مضبوط راستہ ہے. حضرات گرامی, قرآن وہ نور ہے کہ جس کو اختیار کر کر انسان اپنے آپ کو ضلالت و گمراہی کی تاریکیوں سے نکال سکتا ہے. قرآن وہ راستہ ہے جو وہ ایک راستہ ہے کہ جس کے ذریعے سے رب کائنات رب العالمین بندوں کو مل سکتا ہے اس راستے کو اختیار کرنے کے ذریعے سے. فرمایا گیا کہ قرآن وہ امام ہے کہ جس کی اقتداء کرنے والے کو قرآن اپنی اقتداء کرنے والے کو لوگوں کا امام بنا دیتا ہے. قرآن وہ ہدایت کا سر چشمہ ہے. قرآن وہ سمندر ہے کہ اپنے سے رابطہ رکھنے والے, تعلق رکھنے والے کو کبھی بھی پیاسا نہیں چھوڑتا. قرآن ایسا سایہ دار درخت ہے کہ اس کی چھاؤں میں اس کے نیچے بیٹھنے والے کو قرآن ایسا سایہ دیتا ہے کہ جس کے ذریعے سے اسے نہ صرف ظاہری سکون ملتا ہے بلکہ قلبی سکون میسر آتا ہے, اس کی روح تسکین پاتی ہے, روح کو قرار میسر آتا ہے. ایسا سایہ دار درخت قرآن ہے کہ اس کے سائے کو اختیار کرنے والے کے ساتھ وہ ایسا معاملہ کرتا ہے. اور قرآن ایسا با وفا ساتھی ہے, ایسا وفادار ساتھی ہے کہ سارے ساتھی جن کو دنیا والے ساتھی ساتھی کہا کرتے ہیں وہ سارے ساتھی اس کا ساتھ چھوڑ دیں گے, لیکن ایسا با وفا ساتھی قرآن ہے کہ یہ ایسا ساتھ دے گا کہ دنیا میں بھی اس کے لیے ہدایت اور روشنی کا سامان فراہم کرے گا اور قبر میں بھی اس کے ساتھ جائے گا, دلیل اور حجت کے طور پر اس کے ساتھ رہے گا, اور کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں بھی اس کا ایسا وفا شعاری کے ساتھ ساتھ دے گا کہ وہ اس کی سفارش کرے گا اور اس کا ایسا ساتھی قیامت کے دن بھی بنا رہے گا. اور کل اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے سے, اللہ تبارک و تعالی اس کی تلاوت کے ساتھ ساتھ بندوں کے درجات کو بلندیاں نصیب فرمائے گا. فرمایا کہ قرآن ایسا سفارشی بھی ہے, ایسا سفارش کرنے والا بھی ہے کہ اس دن سفارش فرمائے گا اپنے سے تعلق اور رابطہ رکھنے والوں کی, اس دن سفارش فرمائے گا جس دن سفارش کرنے سے بعض انبیاء گھبرا جائیں گے اور لڑکھڑا جائیں گے. اس دن قرآن اپنے سے تعلق اور رابطہ رکھنے والوں کی سفارش فرمانے والا ہے. حضرات گرامی, یہ قرآن کا یہ فیضان ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت سیدنا عمر ابن الخطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے بہت ساری قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بلندیاں نصیب فرمائے گا, بلندیاں عطا فرمائے گا, بہت ساری قوموں کو بلند فرمائے گا. وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ, اور اس قرآن کے ذریعے سے دیگر اور اقوام کو اللہ تبارک و تعالیٰ گرا دے گا. اس قرآن سے رابطہ اور تعلق, وفاداری اور اس سے غلامی کا رشتہ جو جوڑ لیتا ہے ایمان کے ساتھ, محبت کے ساتھ, اس سے جیسا کما حقہ رشتہ رکھنا چاہیے, وہ جو ویسا رشتہ جو قائم کر لیتا ہے
اللہ تبارک و تعالیٰ ان اس کو اور اس طرح کی مزاج رکھنے والی قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عروج اور رفعتیں اور بلندیاں عطا فرما دیتا ہے. اور جس نے اس سے اپنا تعلق توڑ لیا, جس نے اس سے اپنا تعلق اور ناطہ توڑ لیا, تو پھر نتیجہ دوسرا ہے, وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ, اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے, اسی کے ذریعے سے دیگر دوسری قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ گرا دے گا, ذلت و خواری اس کے حصے میں آ جائے گی. اسی لیے تو کیا خوب کہا گیا کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. وہ مسلمان ہو کر, یقیناً اسلام مسلمان اور قرآن کا رشتہ ایسا رشتہ ہے کہ اس رشتے کو اگر ہٹا دیا جائے تو مسلمانی باقی نہیں رہتی. تو فرمایا کہ وہ مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, یعنی قرآن سے اپنا رابطہ اور تعلق جوڑ لینے کی بنا پر مسلمان بنتا ہے انسان, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے. خوار کے معنی ذلیل, ذلیل و خوار کا لفظ استعمال ہوتا ہے, مترادفات, یہ مترادف معنی ہے, یعنی ایک دوسرے کے معنی ایک جیسے جیسے ہوتے ہیں. ذلیل, ذلیل کے ساتھ ذلیل و خوار استعمال ہوتا ہے, یعنی ذلت کے معنی ذلیل کے معنی میں. فرمایا اور خوار, اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. تاریک قرآن, تاریک قرآن, قرآن چھوڑنے والا, تاریک چھوڑنے والے کو کہتے ہیں, تاریک, تاریک نہیں, تاریک چھوڑنے والا, تاریک قرآن یعنی قرآن چھوڑنے والا. فرمایا اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. قرآن کو چھوڑا تو ذلت و رسوائی ہمارے حصے میں آئی, قرآن کو چھوڑا ناکامیاں ہمارے حصے میں آئی, قرآن کو چھوڑا بے عزتی اور خواری ہمارے حصے میں آ گئی, ناکامیاں اور رسوائیاں ہمارے حصے میں آئی ہیں. حضرات گرامی, واقعہ اور حقیقت کو, حقیقت کو, واقعات اور زمانے کی حقیقتوں کو اس شعر میں بیان کر دیا گیا کہ جو معزز تھے اسلاف ہمارے, ہمارے اسلاف صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین اور بزرگان دین, ان کا جو معاملہ تھا وہ معزز تھے زمانے میں. آج تک بھی صدیوں گزرنے کے بعد آج تک بھی ان کا نام لیا جاتا ہے اور قیامت تک بھی لیا جائے گا, تو عزت و احترام کے ساتھ لیا جائے گا, رضی اللہ عنہ کے ساتھ لیا جائے گا, رحمہ اللہ کے, رحمت اللہ علیہ کے طور پر کے ساتھ ان کا نام لیا جائے گا. وہ عزتوں کا, تو عزتوں کے تاج پہنے, قرآن سے اپنا رشتہ اور تعلق جوڑے رکھے. حضرات گرامی, یہ معاملہ تھا کہ قرآن کے ساتھ ایسا تعلق اور ایسا رابطہ کہ قرآن جیسی عظمت والی کتاب کو بوسا لیتے. اللہ کا کلام میرے مولا کا کلام ہے, میرے خالق کا کلام ہے, اسے چومتے تھے, اسے محبت کی نگاہوں سے دیکھتے تھے, اپنے سینے سے لگائے رکھتے تھے اور اپنا رشتہ اس طرح سے جوڑے رکھتے کہ ان کا اوڑھنا بچھونا قرآن بن جایا, تو بن جایا کیا. حضرات گرامی, یہی وجہ تھی کہ عزتیں ان کا استقبال کی, کامیابیاں ان کا قدم چومی, یہ عزتوں کے تاج وہ اپنے سر سجائے تھے. حضرات گرامی, آج معاملہ ہمارا کیا ہے, قرآن کا تعلق کیسے, کس طرح سے ہم نے قرآن سے اپنے تعلق کو کس حد تک جوڑے رکھا, کتنا کمزور ہمارا رشتہ قرآن کے ساتھ کتنا کمزور ہو گیا ہے, کتنا کمزور ہو گیا ہے. اللہ اکبر, ہم اگر اسلاف کرام, صحابہ کرام اور تابعین, تبع تابعین اور اولیاء عظام اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا قرآن سے رابطہ اور ان کا تعلق اور ان کی معمولات زندگی, ان کے متبرک شب و روز کے معاملات اگر ہم دیکھتے ہیں تو قرآن کا اور ان کا کیسے مضبوط اور اٹوٹ رشتہ تھا. اللہ اکبر, اس تناظر میں اگر ہم اپنی زندگیوں کو دیکھتے ہیں تو ہم نے اپنے گویا زہم, گویا زبان حال سے نہیں لیکن ہم نے اپنے عمل سے ایسا معاملہ کیا کہ قرآن خبردار گھر میں کھلنے نہ پائے. پہلے کے حالات ایسے تھے کہ صبح ہوتی قرآن کی تلاوت کی آوازیں آیا کرتی, مسلمانوں کا گھرانہ اور مسلمانوں کا گھر پہچانا جاتا تھا تلاوت قرآن کی آوازوں سے. صبح سورہ یاسین کی تلاوت سنائی دیتی تو رات سورہ ملک کی تلاوت سنائی دیتی اور دیگر قرآن پاک کی صورتوں کی تلاوتوں کی آوازیں گھروں سے آیا کرتی تھی. لیکن آج گھروں کی شناخت بدل چکی ہے, گھروں کی شناخت بدل چکی ہے. کہ آپ, میں نہیں کہتا, آپ اپنے ضمیر سے پوچھیں,
اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر پوچھیں کہ آج کے مسلم گھرانے کی شناخت کیا ہے، کیسی آوازیں آیا کرتی ہیں، کس طرح کی آوازیں آیا کرتی ہیں، کون سی آوازیں آیا کرتی ہیں، مسلمانوں کے گھروں کی شناخت کون سی آوازیں بن گئی ہیں، پہلے کے حالات ویسے تھے، آج کے حالات ایسے ہیں، پھر یہ دعائیں ہماری کیا کارگر ہوں گی، ہم نے قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ لیا، توڑ لیا، رشتہ اگر ہم جوڑے رکھتے تو پھر جو محنتیں دعاؤں پر لگ رہی ہیں، اور جہاں پر بیماری کا علاج کرنے کے لیے اگر کسی کو ایسی بیماری ہو گئی کہ کوئی ایسا زخم ہو گیا کہ مسلسل طور پر خون بہا جا رہا ہے، وہ اس کا علاج کرنا چاہتا ہے، تو سب سے پہلے ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں تو وہ تدبیر یہ کرتا ہے کہ کسی طرح سے پہلے خون کو روکا جائے، وہ خون بہتا ہوا خون جب رکے گا تب کہیں دوسرا مرحلہ علاج کا شروع ہوگا، تب کہیں جا کر شفا اور صحت کی امید کی جا سکتی ہے۔ خون بہنے والا خون مسلسل بہ رہا ہے، اسے روکنے کی فکر نہیں ہے، نہ تدبیر ہے، نہ خیال ہے، محض علاج کی، صحت کی، تندرستی کی فکر ضرور ہے، بہتا ہوا خون روکنے کی طرف توجہ نہیں دی جاتی۔ حضرات گرامی، معاملہ اسی طرح کا کچھ ہو گیا ہے، کوئی ایسے اعمال نہیں، قرآن سے بے رخی اسی طرح سے برقرار ہے، اور عزت کی امید ہے، کامیابی اور عزت و کرامت کے امیدوار بنے ہوئے ہیں کہ اب کامیابی ملے گی، اب سرخ روحی ملے گی، اب عزت و کرامت ملنے والی ہے، اب یہ ہونے والا، اب وہ ہونے والا، بلی کے خواب میں چچڑے ہی چچڑے، ایسا کچھ معاملہ ہو گیا ہے حضرات گرامی۔ لیکن واقعہ کیا ہے، حقیقت کیا ہے، کہ وہ ہم اب جب تک اپنے تعلق کو، اپنے رشتے کو قرآن پاک سے جب تک ہم نہیں جوڑیں گے، عزت ہمیں ملنے والی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کے ذریعے سے قوموں کو عروج عطا فرمائے گا، رفعتیں اور بلندیاں عطا فرمائے گا، تو اسی کے ذریعے سے دیگر قوموں کو اللہ تبارک و تعالی گرا دے گا، اس کے ذریعے سے، اس کی وجہ سے، اس سے تعلق توڑ لینے کی بنا پر، اس سے بے وفائی کرنے کی بنا پر جب اللہ گراتا ہے کون اٹھائے گا؟ اللہ کو اٹھانے کے لیے یقینی طور پر آپ اللہ کی طرف رجوع کر رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذریعے سے اور خود بھی اعلان فرما دیا کہ تم اپنے تعلق کو قرآن سے جوڑے رکھو تو پھر تمہیں عروج ملے گا، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر، نبی کریم رؤوف و رحیم علیہ تحیت و تسلیم کے بتائے ہوئے طریقے اور نسخے کو چھوڑ کر ہم ترقی کے امیدوار بنے ہوئے ہیں، ترقی اور عزت کی دعائیں کر رہے ہیں، تو یہ لاحاصل ہے میرے دوستو۔ یہ اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، ساتھ اپنے نسخے کیمیا لایا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حرا سے نیچے تشریف لائے، غار حرا سے نیچے تشریف لائے تو قرآن پاک کو لے کر تشریف لائے، اقرا بسم ربک الذی خلق، قرآن پاک کی آیتوں کا نزول ہوا، قوم کے درمیان میں تشریف لائے، وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں کو آپ ڈر سنائیے، دعوت و تبلیغ کا کوئی سلسلہ شروع ہوا، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، ساتھ اپنے ایک نسخہ کیمیا لایا۔ نسخہ کیمیا کس کو کہتے ہیں؟ مٹی پر گھس دو وہ تو سونا بن جائے، کیمیا اس کو کہتے ہیں، بھئی یہ تو کیمیا ہے، کیمیا مٹی پر گھس دو تو وہ سونا بن جائے، پتھر پر گھس دو تو وہ ہیرا اور ہیرا بن جائے، وہ لا قیمت بن جائے، ویسی جو بالکل ہی بے قیمت چیز ہوتی ہے وہ انمول اور قیمتی بن جاتی ہے، کیمیا کا کام یہ ہوتا ہے۔ تو نسخہ کیمیا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لے آئے تو کس طرف اشارہ ہے؟ قرآن کی طرف اشارہ ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے۔ دیگر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کتابیں نازل فرمائی ہے، توریت اللہ کی کتاب ہے، انجیل اللہ کی کتاب ہے، زبور اللہ کی کتاب ہے، سابقہ آسمانی کتابیں ہیں، اور دیگر صحیفے اور کتابیں، یہ اللہ کی کتابیں ہیں جو نبیوں نے
فرمایا اور اسی وقت لکھنے والے لکھے، کچھ عرصے کے بعد لکھنے والے اپنی یادداشت کے مطابق لکھے، یہ اللہ کی کتابیں ہیں، اللہ کا کلام اگر کوئی ہے تو وہ قرآن ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، کلام اللہ غیر مخلوق. اور یہ بھی عقیدہ مسلمہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ کلام اللہ غیر مخلوق ہے، یعنی پیدا کیا ہوا، جس طرح پیدا کیے ہوئے سب ہیں، پیدا کیے ہوئے ہیں، لیکن کلام اللہ یہ کتابوں میں لکھا ہوا، یہ پرنٹڈ، یہ جلد، یہ نہیں، بلکہ جو نفس کلام اللہ ہے، نفس کلام اللہ ہے، وہ غیر مخلوق ہے، پیدا کیا ہوا نہیں، کیونکہ اللہ کی صفت ہے، اللہ کی صفت، اللہ خالق ہے، اللہ خالق ہے، اس کی صفت ہے، تو وہ غیر مخلوق ہے. وہ عظمت والا کلام کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فضل کلام اللہ، اللہ کے کلام کی فضیلت، قرآن کی فضیلت دیگر اور کتابوں پر، کتاب اللہ کی فضیلت دیگر اور کتابوں پر ایسی ہی ہے جیسے اللہ کی فضیلت مخلوق پر ہے. ناقابل بیان تو کیا، ناقابل فہم و ادراک، سمجھ کے بھی قابل نہیں، ہم سمجھ بھی نہیں سکتے کہ اللہ کی فضیلت کیا اور کیسی اور کتنی مخلوق پر ہے. تو حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی کتاب کلام اللہ قرآن کی فضیلت دیگر اور کتابوں پر ایسی ہی ہے جیسے اللہ کی فضیلت مخلوق پر ہے. حضرات گرامی، یہ ایسا کلام، یہ ایسا کلام ہے کہ جس کا پڑھنا عبادت، جس کا سننا عبادت، جس کا سننا عبادت، جس کلام کو دیکھنا عبادت، جس کلام کو چھونا عبادت کی نیت سے عبادت ہے. حضرات گرامی، اس سے نسبت رکھنے والا ایک عمل عبادت ہے، لیکن آج ہمارا معاملہ کیا ہو گیا، گھروں کے احوال کا جائزہ ہم خود لے سکتے ہیں. ہم میں بھی ایسے بیشتر لوگ ہیں، نوجوان اکثر سنتے ہیں، تو ان کو وہ بھی اگر جائزہ لیں تو یہ قرآن کب پڑھے تھے، پوچھتے ہیں، پوچھا گیا، پوچھا جاتا ہے تو جواب میں ملتا کہ بچپن میں قرآن دو مرتبہ ختم کیا تھا، چار مرتبہ استاذ مول صاحب کے آتے تھے، قرآن پڑھا، ختم کر لیا، الحمدللہ. ایسے اس طرح انداز سے جواب دیتا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری، مکمل طور پر ذمہ داری سے بری ہو چکا ہے. الحمدللہ دو مرتبہ قرآن ختم ہو گیا، یعنی ختم ہو گیا، پڑھ لیا، بند کر لیا، ابھی پڑھنے کا کوئی معاملہ اور تعلق نہیں. اللہ اکبر. حضرات گرامی، قرآن، قرآن سے تعلق، قرآن سے رابطہ، قرآن سے رابطہ ایک مسلمان کا اگر ایسا ادھورا ہے، گھروں کے احوال بھی دیکھتے ہیں ہم، کیا معاملات ہیں کہ قرآن، اگر قرآن کی آج، اگر آج پہلے کا معاملہ یہ تھا کہ روزانہ صبح و شام قرآن کی تلاوت کی آوازیں آتی تھی، لیکن آج کسی گھر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آنے لگے تو یہ شبہ ہونے لگتا کہ بیچاروں کے گھر کس کا انتقال ہو گیا ہے، بیچاروں کے گھر کسی کا شاید انتقال ہو گیا ہے. کیونکہ قرآن کھلتا ہے تو انتقال ہونے پر کھلتا ہے، کوئی مر جائیں تو مردے پر قرآن پڑھا جانے کے لیے، خود تو کبھی زندگی میں قرآن پڑھا نہیں، پڑھا پتہ نہیں، مکمل قرآن پڑھنے کا اعزاز حاصل ہوا ہے یا نہیں، قرآن کا کچھ حصہ پڑھنے کی توفیق ہوئی یا نہیں، یا قرآن پڑھنا سیکھا یا نہ سیکھا، یہ بات الگ ہے، لیکن مرنے کے بعد قرآن برابر پڑھا جا رہا ہے، اور یہ یقین کے ساتھ کہ بس انتقال ہو گیا، بلائے، قرآن پڑھا دیے، اتنے قرآن ختم ہوئے، اتنے قرآن ختم ہو گئے، یہ بھی مطمئن ہے کہ اتنے میرے گھر والے تو اتنے ختم قرآن کرا دیں گے، بس میری بخشش ہو جائے گی، اور یہ گھر والے بھی مطمئن ہیں، یہ نہیں پڑھے تو کیا ہوا، ہم ہیں نا، ان کے مرنے کے بعد ہم اتنے قرآن پڑھا دیں گے، اتنی دولت تو ہمارے پاس ہے، حافظ صاحب کو رکھ دیں گے، یا اتنے دن تک روزانہ ایک قرآن کا ختم کرا دیں گے، کیسے بخشش نہیں ہوتی. ایسے معاملات، ایسا اگر آپ نے سوچ رکھا ہے تو ایسے دھوکے میں نہ ہے. پہلے تو خود انسان زمین پر جب تک اس کو موقع ہے وہ قرآن سے اپنے تعلق کو جوڑے رکھے، کیونکہ کل بروز قیامت قرآن ایسی کتاب ہے کہ قرآن جہاں پر بندوں کے حق میں سفارشی بنے گا، شفاعت کرے گا، شفاعت کرے گا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، سفارش کرے گا اللہ کی بارگاہ میں، بندوں کو بخشوانے کی سفارش کرے گا اللہ کی بارگاہ میں، تو وہی قرآن کچھ بندوں کے خلاف میں حجت بن کر کھڑا ہو جائے گا، کچھ بندوں کے خلاف حجت بن کر کھڑا ہو جائے گا. حجت کرنے والا بھی ہے قرآن، کچھ بندوں کے خلاف میں حجت کرنے والا بھی ہے. حضرات گرامی،
उस कौन से बंदे होंगे, आप खुद अपना जायजा ले सकते हैं, मैं किस कैटेगरी में आऊंगा, क्या उस उन खुश नसीबों की कैटेगरी में मेरा शुमार होगा, उस खुश नसीब जमात में मेरा शुमार होगा, जो खुश नसीब जमात कुरान से अपने ताल्लुक को और अपने रिश्ते को जोड़े रखी, कि कुरान जिनके हक में सिफारिश करने वाला है, या उनके उस कैटेगरी में और उस जमात में मेरा शुमार होने वाला है। हर इंसान अपना जायजा ले सकता है, किसी को किसी के ऊपर उंगली उठाने की जरूरत नहीं है, खुद अपने नफ्स का और अपने आप का जायजा ले, अपने आप का मुहासबा करें, तो इंसान आसानी से नतीजे में पहुंच सकता है। जो इंसान अपने आप को इंसान खुद अपने आप को जो पहचान सकता है, कोई और नहीं पहचान सकता है। इंसान अपना आईने में अपने आप को जिस तरह से देख सकता है, कोई और उस तरह से उसको नहीं देख सकता। खुद अपने आप को इंसान सही तौर पर पहचान सकता है, अपने नफ्स को पहचान सकता है। इसीलिए तो सूफिया किराम ने फरमाया, मारिफत इलाही किसको हासिल होती है, मन आरफ नफ्सहु फकद आरफ रब्बा। फरमाया कि जो अपने नफ्स को पहचान लेता है, अपने आप को पहचान लेता है, हकीकत में वो अपने रब को पहचान लेता है। रब की मारिफत उसी को नसीब होती है जो अपने नफ्स को पहचाने, अपने नफ्स को पहचाने। हजरत गिरामी, तो खुद इंसान अपना जायजा ले सकता है, खुद अपना मुहासबा कर उस नतीजे में पहुंच सकता है कि मेरा शुमार किस कैटेगरी में, किस जुमरे में होने वाला है, कि कुरान जिनके हक में सिफारिश करने वाला है कि मौला इसको तू बख्श दे, कुरान सिफारिश करने वाला है उस खुश नसीबों उन खुश नसीबों के जुमरे में मैं होने वाला हूँ, या उन बदबख्तों के जुमरे में मैं होने वाला हूँ कि कुरान जिनके खिलाफ हुज्जत करेगा कि मौला इसे पकड़ ले, इसका मुआखजा फरमा, इसे गिरफ्तार अजाब कर ले मौला, क्योंकि इसने मेरे साथ ये किया है। कुरान सबसे अजमत वाली किताब, कुरान सबसे अजमत वाली किताब है। तो वहीं पर ये कहा जाए तो बात गलत ना होगी कि दुनिया में सबसे ज्यादा मजलूम किताब भी कुरान है। इसीलिए तो लिखा है कि सबसे ज्यादा अजमतों वाली किताब है एक तरफ, तो दूसरी तरफ सबसे ज्यादा मजलूम किताब। वजह कि मुसलमानों ने इसके साथ जो मामला और जो बर्ताव इख्तियार किया है, अल्लाहु अकबर, जो बेरुखी इख्तियार की है, होना तो यह चाहिए था कि सुबह शाम कुरान ओढ़ना बिछोना बन जाए, कि इतनी कायनात की अजीम तरीन दौलत अल्लाह ताला ने अता फरमा दी और उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी अपने जिम्मे करम पर ले ली है, कि क़यामत का कुरान की हिफाजत होने वाली है, ऐलान फरमा दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, बेशक हम ही ने कुरान को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत फरमाने वाले। हिफाजत की जिम्मेदारी भी ले ली, ये अजीम खजाना हमें अता कर दिया गया और ये खजाना हमारे अपने घर में भी मौजूद है, अल्लाहु अकबर। लेकिन हमने यकीनी तौर पर, हम बहुत एहतराम करने वाले कुरान के, बहुत एहतराम करने वाले, एहतराम का हम सबूत देते हैं बेहतरीन अंदाज में, कि बेहतरीन मखमल के गिलाफ में कुरान को हम जूसदान बनाकर उसके अंदर रख कर गिलाफ में डालकर बड़े एहतराम से उठाकर उसको रख दिए। घर बरौनी हुई तो सबसे पहले कुरान पहले उठाकर लेकर आ लिए, दीगर सामान आने से पहले कुरान लाया, ऊपर उठाकर रख दिया। और भी दीगर सामान आता है, ओढ़ने बिछोने के सामान आते हैं, खाने पीने के सामान आते हैं, बर्तन वगैरह सब कुछ आते हैं, सब लाए जाते हैं। फिर अपने औकात गुजारने की वो बेहतरीन ऐसी मशीन के जिसके बगैर आज किसी का वक्त नहीं गुजरता, न किसी का दिन कटता है, न किसी की रात कटती है उसको खोले बगैर, टीवी भी लाया जाता है। पहले फौरी तौर पर घर में दाखिल होने से पहले केबल का इंतजाम भी कर लिया जाता है बाज़ाब्ता तौर पर। फिर कैसे होगा, खाली डब्बा रखकर वो एक दो दूरदर्शन वगैरह से कहां से दिल भरने वाला है, वो तो हमको स्टार के सारे कनेक्शन चाहिए, कैसे वक्त गुजरेगा। बच्ची का डिमांड एक ड्रामा है, तो बच्चे का डिमांड, बच्चे की पसंदीदा कोई और मूवी है, बीवी तो वो फुला ड्रामा को पसंद करती है, और मुझको तो वो चाहिए, ये चाहिए, ये भावा अकसाम के चैनल्स चाहिए, सारे इंतजाम पहले से हो जाते हैं। और फिर ये भी लाया लिया गया, कुरान भी ला लिया गया, तो आज मुसलमान का मामला टीवी के साथ क्या है, कुरान के साथ क्या है। कुरान ईमान वाले और मुसलमान का मामला और राबेता
ٹی وی سے کتنا ہے، قرآن سے کتنا ہے، آج حالات خود اپنے گھر کے حالات کا جائزہ لے لے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر آپ یہ غور کرے اور یہ جواب لے کہ روزانہ اپنے تعلق کو، اپنے رشتے کو جوڑا جاتا ہے، وہ اپنے رابطے اور تعلق کا اظہار اور اس سے دوستی اور اس سے وفا شیاری کا معاملہ یہ کہ روزانہ اس کے ساتھ آپ کا انٹرٹینمنٹ ہے اور آپ کا اس کا رابطہ اور کنیکشن کھلتا ہے، اپنے آپ کو دکھاتا ہے، آپ اس کو دیکھتے ہیں، اس کو سنتے ہیں، یہ سارے معاملات آپ کے روزانہ اس کے ساتھ بلا ناغا، نہ دن کوئی دن گزرے نہ رات گزرے، کھانے پینے کا وقت آگے پیچھے ہو جائے گا لیکن اس کا وقت آگے پیچھے ہونے نہیں دیا جاتا۔ لیکن میرے دوستو یہ تو بتاؤ کہ قرآن کتنی مرتبہ آپ نے کھولا ہے، کتنے وقت آپ نے کھولا ہے، اپنے بچوں کو کھولنے کی کتنی مرتبہ آپ نے تلقین کی ہے، کتنی مرتبہ نصیحت کی ہے، آپ کا خود عمل نہیں، آپ کا خود یہ عمل نہیں، آپ کا معمول نہیں، آپ کے شیڈیول میں نہیں، تو پھر کہاں کس صورت سے آپ اپنی اولاد سے کہیں گے؟ توفیق بھی نہیں ہوتی، کہہ بھی دیں تو پھر اثر بھی نہیں ہوتا۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، تو پھر اب آپ اس تناظر میں اب جائزہ لیں کہ کل قیامت کے دن کس کیٹیگری میں اور کس زمرے میں ہمارا شمار ہونے والا ہے کہ قرآن جن کے خلاف حجت کرنے والا ہے۔ حضرات گرامی، معاذ اللہ من ذالک، اللہ کی پناہ، خدا کی قسم، اگر قرآن حجت کرنے پر آ جائے ہمارے خلاف تو پھر بخشش ہماری نہیں ہو پائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہی قرآن کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے اذیتیں، تکالیف برداشت کیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے جسم مبارک کو لہو لہان کیے اس قرآن کو ہم تک پہنچانے کے لیے، اتنے مسائل کو جھیلا، قرآن ہم تک پہنچایا اور قرآن کے ساتھ ہمارا یہ برتاؤ ہو رہا ہے، ہم نے اتنی بے رخی قرآن کے ساتھ کی ہے۔ بتاؤ بتاؤ کیا کام آنے والی ہے بے رخی؟ تمہیں فائدہ ملے گا، فائدہ پہنچے گا یا نقصان پہنچنے والا ہے؟ حضرات گرامی، قرآن ہی کے اندر دنیا کے سارے معارف، ساری معرفتیں اور سارے علوم قرآن کے اندر رکھ دیے گئے ہیں۔ لا رطب ولا یابس الا فی کتاب، نہ کوئی سوکھا باقی ہے، نہ کوئی تر باقی ہے، مگر وہ قرآن میں موجود ہے، ہر شے قرآن میں موجود ہے، سارے ایٹم بموں کی ساری طاقتیں قرآن کے اندر موجود ہے، سارا علم قرآن کے اندر موجود ہے۔ ویسی کتاب کو ہم نے فراموش کر دیا ہے، اس کتاب سے ہم نے بے رخی اختیار کر لی ہے، تو بتاؤ ہمیں عروج کہاں سے ملے گا، رفاتیں کہاں سے ملیں گی، بلندیاں کہاں سے ملیں گی، کامیابیاں کہاں سے ملیں گی؟ حضرات گرامی، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بھی ان لوگوں کے تعلق سے کل بروز قیامت اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے جو لوگ قرآن سے ایسی بے رخی اختیار کر لیتے ہیں۔ قرآن بھی حجت بن کر ٹھہر جائے گا اللہ کی بارگاہ میں، تو صاحب قرآن جن کے قلب اطہر پر قرآن نازل کیا گیا ہے، اللہ اکبر، کتنا بوجھ تھا قرآن کے نازل کیے جانے کا۔ اللہ الصمد، اللہ تبارک و تعالی نے کلام پاک میں خود بیان فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے، اللہ کی خشیت سے وہ لرزا ہو کر ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اللہ اکبر، وہ قرآن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب انور پر نازل ہوتا۔ صحابہ اکرام بیان فرماتے ہیں، سخت کڑاکے کی سردی کا موسم ہوتا، جاڑے کا موسم ہوتا کہ سردی اور جاڑے کی وجہ سے کپ کپی لوگوں کو آتی رہتی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قرآن حضور کے قلب انور پر نازل ہوتا ہے تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیشانی مبارک پر پسینہ نمودار ہو جاتا، موتیوں جیسا پسینہ نظر آنے لگتا کہ اتنی سردی کے عالم میں کب کبھی تو لوگوں کے اوپر تاری ہے لیکن قرآن نازل ہو رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پسینہ مبارک برآمد ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر، حضور اونٹنی پر سوار ہے، قرآن نازل ہو رہا ہے کہ نزول قرآن کا جو بوجھ تھا اس کی وجہ سے حضور کی سواری اونٹنی بیٹھ جاتی ہے۔ اللہ اکبر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرآن پھر ہم تک پہنچایا، یہ سارے مصائب، طائف کے بازاروں کا جو کچھ سانحہ ہے،
आपके सामने बारहा बयान किया गया। ग़ज़वे उहद में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हुए, हुजूर का जिस्मे मुबारक लहू लहान हुआ, जानी हमला हुजूर पर किया गया। कुरान नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हम तक पहुँचाने के लिए कैसे कैसे मसायब और अज़ियतें उठाए। हमारी मोहब्बत रसूल पर भी एक सवालिया निशान पड़ जाता है कि मोहब्बत रसूल का दावा तो है, लेकिन नबी पाक ने जिस कुरान को इतनी जिम्मेदारी से और इतनी अमानत के साथ हम तक पहुंचाने के लिए इतने मसायब बर्दाश्त किए, इतनी तकालीफ को झेला है, और उस कुरान के साथ हमारा क्या आज मामला है, इतनी बेरुखी है। जितनी नबी से मोहब्बत होगी, मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है कि मोहब्बत रसूल से सरशार जो ईमान वाला है वो कुरान से भी अपने राबते और ताल्लुक को उतना ही मजबूत रखता है। हजरत गिरामी, तो मैं अर्ज कर रहा था, कुरान ऐलान करता है, वकाल रसूल या रब्बी इन कौमी तखदू हाज़ल कुरान महजूरा, के और अल्लाह के रसूल कहेंगे, अल्लाह के रसूल कहेंगे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, या रब्बी, ए मेरे रब, इन कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़े रखा था। अल्लाहु अकबर। वो आका जिनकी शफात की हम उम्मीद लेकर जिंदगी गुजारते हैं, जिनकी शफात की उम्मीद लेकर हम जिंदगी के अब हमारे औकात गुजारते हैं कि कल बरोज़ क़ियामत शफात फरमाएंगे, सिफारिश फरमाएंगे, शफात फरमाने वाले हैं। कुरान एक रुख यह भी बयान करता है कि वही रसूल अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, इन कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़े रखा था। बताइए, हमने कुरान को छोड़े रखा है या इख्तियार किया है या पकड़े रखा है? बताइए, हमने क्या कुरान के साथ सुलूक किया है? कुरान को छोड़े रखा है? नहीं नहीं, बल्कि नहीं, हमारे घर में कुरान है, जी जी, मेरे मोबाइल में भी कुरान है, अल्हम्दुलिल्लाह, हम बहुत अच्छे पकड़े रहे। ऐसे पकड़े रहना कि बिल्कुल जो बंद है तो बंद ही है, ये कौन सा पकड़े रहना है, ये कौन सा पकड़े रहना है? कुरान में इसलिए रखा है, घर में इसलिए रखा है कि कोई आसेब ना आ जाए, कोई बला नाजिल ना हो, किसी तरह के कोई असरा सिफली अमल ना कोई करा दे। कुरान हमारे घर में अल्हम्दुलिल्लाह तावीज़ के तौर पर रखा है। घर बोरानी में पढ़ लिया भाई, बरकत होती है। दुकान के इफ्तिताह कुरान पढ़ा लिया, कारोबार अच्छा चलेगा, धंधा पानी खूब होगा, पैसा वैसा आएगा। ये मकासिद, कुरान के मकासिद हमने जो अपनी तरफ से बना लिए हैं, हमने अपनी तरफ से बना लिए हैं। कुरान ने अपने नुज़ूल के मकसद को कुरान ने बनाया, इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा ताहा मा अनज़लना अलैकल कुरान लितश्क़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा। हबीब ताहा, ए महबूब, हमने आप पर कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मशक्क़तों में पड़ जाए, तकलीफों में पड़ जाए। हमने कुरान को इसलिए नाजिल किया कि अल्लाह से डरने वाला, खशियत इख्तियार करने वाला नसीहत हासिल करे, नसीहत हासिल करे। अल्लाहु अकबर। आज बताइए कि जिस मकसद के लिए कुरान नाजिल किया गया है, हमने उस मकसद को छोड़ दिया, बकिया दीगर मकासिद हमने खुद बना लिए। कहीं एक गुरबे दुकान के इफ्तिताह में पढ़ दिया जाए, घर बरौनी में पढ़ दिया जाए, कहीं से बता सकते हैं? ये मामलात हमारे हो गए तावीज़ के लिए, बरकत के लिए, इसाले सवाब के लिए। मैं कुरान इसीलिए, यानी सिर्फ मुर्दों के लिए कुरान हमने मुर्दों के लिए रख दिया है कुरान को? कुरान मुर्दों के लिए हमने मखसूस कर दिया है, बल्कि वो दुनिया में रहने बसने वाले मर्दों के लिए नाजिल किया गया है, जो कुरान से, कुरान के ज़रिए से हिदायत हासिल कर कर कुरान के नूर से फैज़याब होकर तारीकियों से नूर की तरफ आए, तारीकियों से उजालों की तरफ आए, जुल्मतों से नूर की तरफ आए, जलालत से सलालत और गुमराही से हिदायत की तरफ आए। कुरान इस मकसद के लिए था, हमने अपने मकासद, हमने कुरान के नुजूल के मकसद को हमने अपने अमल से बदल दिया है। बताइए आज क्या मामला कुरान के साथ हो रहा है? अगर यही रविश हमारी, अगर यही रविश रही, यही सिलसिला चलता रहा, तो कल क़ियामत के दिन इस तस्वीर के दूसरे रुख को भी सामने रखे कि कुरान जहां पर शफात करेगा कल क़ियामत के दिन कि मौला इस बंदे के हक में मैं सिफारिश करता हूं, इसे बख्श दे, तो कुरान वहीं पर किसी के खिलाफ हुज्जत बनकर भी खड़ा हो जाएगा। नबी करीम
شفیع المذنبین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گناہگاروں کی شفاعت فرمانے والے آقا ہے اللہ اکبر، وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں عرض گزار ہوں گے کہ مولا اس میری قوم نے اس قرآن کو اتخذوا هذا القرآن مہجورا، اس قرآن کو مہجور بنا دیا تھا، چھوڑے رکھا تھا۔ ہجرت کرنا چھوڑنے کو بولتے ہیں نا، حضور نے مکہ سے مدینہ ہجرت فرمائے، یعنی مکہ چھوڑے مدینہ کو تشریف لائے، ہجرت چھوڑنے کو، مہجور اسی سے متروک و مہجور استعمال ہوتا ہے، یہ بھی مترادفات میں سے، متروک چھوڑا ہوا، مہجور چھوڑا ہوا۔ یہ اللہ اکبر حضرات گرامی، یہ معاملہ ہے۔ تو یہ قرآن کو متروک و مہجور بنا لیا تھا، مفسرین نے فرمایا اعتبارات اس کے مختلف اعتبارات کہ قرآن کو چھوڑے رکھا تھا، ایک تو وہ کہ جو بالکل لیا طور پر قرآن سے اپنے رشتے ناطے کو ایمان لانے کے اعتبار سے بھی چھوڑے رکھا تھا، قرآن پر ایمان نہیں لایا، قرآن پر ایمان نہیں لایا، تو قرآن پر ایمان لانے کے اعتبار سے قرآن کو متروک و مہجور بنایا تھا، وہ قوم ہے۔ فرمایا کیا وہ یہ یا وہ قوم بھی ہے اس زمرے میں کہ جس نے قرآن پر ایمان تو لایا لیکن اس کی تلاوت کی توفیق اسے نہیں ہوئی، پڑھتا نہیں ہے قرآن، قرآن پڑھتا نہیں ہے، قرآن کی تلاوت کا نہ شوق ہے نہ ذوق ہے نہ تلاوت کا جذبہ ہے۔ تلاوت قرآن کے اعتبار سے قرآن کو متروک و مہجور بنا دیا تھا۔ یا فرمایا یا قرآن پہ ایمان لایا، قرآن کو پڑھتا بھی ہے لیکن قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا، اس کے فہم و ادراک حاصل کرنے کے اعتبار سے قرآن کو متروک و مہجور بنا دیا تھا۔ یہ بھی ایک عجیب معاملہ ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، رب کا کلام ہے، اور ایک ایمان والا اللہ تعالیٰ سے ٹوٹ کر محبت کرتا ہے، ایمان والا ہی جو بھی جس کو بھی اپنا معبود مانتا ہے، ایک مورتی کی پوجا کرنے والا بھی گندی مٹی سے بنائی ہوئی کیوں نہ ہو لیکن اس کے لیے وہ جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا، اس کے لیے قربانیاں دیتا، بھینٹ چڑھاتا، لاکھوں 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 روپیوں کے اس کے اوپر نظرانے جو بھینٹ بولتے بھینٹ چڑھاتا، کیوں؟ محبت کی بنا پر، یہ نہیں دیکھتا کہ کس کو ہونے کیا ہے کدھر ہے، محبت کا رشتہ، کیونکہ عبادت کرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے تو یہ رشتہ یہ انسان کی فطرت میں، عبادت کرتا ہے تو اس سے محبت کرتا ہے، کوئی بھی آتش پرست آگ سے محبت، آگ تو جلانے والی نقصان دینے والی چیز ہے، جلانے والی چیز ہے، لیکن آگ سے محبت کرتا ہے کیونکہ آتش پرست نے آگ کا پجاری ہے۔ جی کوئی کسی کی جی جس کی بھی تفصیلات میں گئے بغیر ہزاروں ہزاروں دنیا میں بت بنا لیے گئے، معبودان باطل بنا لیے گئے، جو بھی جس کی بھی پرستش کرتا اس سے محبت کرتا ہے، ایمان والا تو ایمان والا ہے۔ الذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے تو اپنے اللہ سے ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں، ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں، محبت ہے، محبت کے تقاضے کیا ہے؟ اگر آپ پڑھنا لکھنا جانتے نہیں، کسی سے دوستی، بہت سارے ان پڑھ لوگوں کی بھی پڑھنے لکھنے نہیں آ پڑھنا نہیں آتا لیکن صلاحیتیں قابلیتیں ہوتی ہیں، کوئی ایک معیار ہوتا ہے بچپن سے پڑوس کی بنا پر یا کچھ بھی قربت کی بنا پر، کسی یا کوئی دوست کے والد کے دوست کے بیٹے ہونے کی بنا پر آنا جانا، جس بچپن سے محبتوں کے ساتھ رہے، انہوں اپنے کام میں رہے، انہوں پڑھنے میں رہے، پڑھنے والا پڑھ کر بڑا ہوا، لیکن ایک وقت آیا کہ دونوں کے درمیان میں جدائی ہو گئی، وہ کہیں کسی سات سمندر پار کسی ملک کو دوسرے ملک کو چلا گیا کمانے کے لیے، ایک طرف دوستی ایسی، اب وہاں پر جانے کے بعد میں آج تو ہائے ہلو نکل گیا آرام سے گفتگو، لیکن ایک یہ مثال پہلے آسانی سے سمجھائی جا سکتی تھی کہ وہاں جانے کے بعد اپنے حال چال کے متعلق، اپنی کیفیت کے متعلق وہاں سے وہ لکھ کر بھیجتا ہے، اپنے دوست کے نام خط بھیج دیتا ہے، لکھ کر تفصیلی لکھ کر بھیج دیا یہاں پر، اب یہ پڑھنا آتا نہیں، میرے دوست کا خط ہے بھائی، یقینی طور پر یہ بھی گئے جب سے بھی انہیں گئے جب سے یہ بھی بے چین تھا، میرا یار چلے گیا، میرا دوست چلا گیا، اتنا وہ کیسا ہے کہ
उसके बगैर ना सुबह होती थी ना शाम होती थी। तो रात भी आती है तो उसकी याद आते आते करवटें बदलता रहता, सुबह होती तो बेचैनी बेचैनी कि वही दोस्त के साथ सुबह शाम गुजरती थी। उसके बगैर बेचैनी और बेकरी और बेकरारी और बेकली का आलम ऐसा है कि फिर वो इंतज़ार इंतज़ार में है कि किस कैफियत में किस हाल में है, कि क्या हुआ, कि क्या नहीं, कि कैसे हालात गुजर रही की। लेकिन एक अरसे के बाद में उसकी तरफ से एक तार आ गया, खत आ गया, घर पर पोस्टमैन लाकर दिया कि भाई कहाँ से आप, उससे खुद पूछ लेते हैं, नहीं मालूम वाले सवाल हो भाई किधर से आया, कौन भेजे, अरे फलां मुल्क से, अरे बताइए तो मेरा दोस्त है, किसके नाम पे है, तो ये 200 एंड 100 बोलता, अरे ये तो मेरे नाम पे आया। अब ले लेके मेरे दोस्त का खत आया, चूम लिया, सर पे रखा, चूम लिया, जेब में डाल के रख लिया, सीने से लगा लेके रख लिया। होता है ऐसा, बेचैनी लगी रहती, क्या लिखा इसमें, लिखा क्या है, रख लेके खाली रख लेता नहीं, बंद का बंद रख लिया अपने ब्रीफ केस में, सूट केस में डाल के रख दिया या अपनी अलमारी में रख दिया, लगा दे के मेरे दोस्त का खत है, फोटो नहीं है, खत है, लिखा हुआ है उसके अंदर तफसीलात, इसके नाम पे आया सो है, लगा दे के रख दिया अलमारी, मेरे दोस्त का खत, मेरे दोस्त का खत, मेरे दोस्त का खत। ऐसा होता नहीं, बेचैनी बेकरारी लगी रहती है। खुद घर में कोई अगर पढ़ने वाला नहीं तो बाजू के घर पर जाके खटका मारता, अरे फुला फुला साहब है, किसी दोस्त जानता है कि भाई आप पढ़ने वाला है, ये जुबान जानता है, ये पढ़ना इसको आता है, जाके बोलता है फुला है क्या मालूम है, ठीक है मेरे क्या भाई, नहीं है तो नहीं, क्या काम है, नहीं वो एक्चुअली एक खत आया था मेरे फुला दोस्त का, वो गए हुए ना वहाँ पर, उनका खत आया था, क्या लिखा पढ़ना, वो समझना है मेरे, सुनना है मेरे को, लिखा क्या है उसके अंदर, मेरे नाम आया है, लिखा क्या है उसके अंदर, मेरे नाम आया है। जब तक उसको करार और सुकून नहीं मिलता, जब तक कि उसे पढ़कर कोई सुना न दे कि उसके अंदर क्या लिखा है, यहाँ गया वहाँ गया वहाँ गया वहाँ गया, पकड़ लिया भाई इधर, अब मेहरबानी होगी, नहीं मैं जल्दी में हूँ भाई, नहीं 2 मिनट थोड़ी देर में हो जाता था, बस पढ़िए आप सुना दीजिए बस खाली, बड़ी मेहरबानी होगी आपके ऊपर। ये सब आजीजी करते करते सुनता है, वो हाथ में दे देता है, बड़े इन्हमाक के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ, बड़ी तवज्जो और इन्हमाक के साथ, कंप्लीटली कंसंट्रेशन के साथ सुनता है, मेरे नाम आया है, मेरे दोस्त ने भेजा है, क्या लिखा है, क्या बयान किया है, अपने हालात क्या बताए, मेरे ताल्लुक से क्या इजहार ख्याल किया है। वो जब बोल पढ़कर सुनाने वाला सुना देता है तब इत्मीनान होता है, करार मिल जाता है। मेरे अजीजों, अपने मौला से मोहब्बत, रब से मोहब्बत, अपने खालिक व मालिक से मोहब्बत है, ये मोहब्बत की बात है, उसकी तरफ से उसका कलाम तुम्हारे पास आया है और फरमाया फी ज़िक्रुकुम, तुम्हारी तरफ मैंने अपने कलाम को नाजिल किया और इसमें तुम्हारा ही जिक्र है, इसमें तुम्हारा ही जिक्र है, अल्लाहु अकबर। लेकिन हम ऐसे बेबहरे, आज तक ऐसे गाफिल और नाकदरे कि आज तक हमने कलाम पाक को समझने की कोशिश नहीं की कि कलाम पाक में लिखा क्या है। सही तौर पर सूरह फातिहा का तर्जमा हमें नहीं मालूम, रोजमर्रा पढ़े जाने वाली सूरतें, छोटी छोटी सूरतों का माना मफहूम नहीं मालूम। अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, अलम यजअल कैदहुम फी तदलील, ये सूरतों के माना नहीं मालूम। छोटी सूरत इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर, माना और मतलब नहीं मालूम, बस है अल्लाह का कलाम। ये भी कोई मोहब्बत का तकाजा, जब दोस्त का तार, दोस्त का लेटर, दोस्त के दो पैगाम और दोस्त का खत आ जाए, जब तक करार और चैन नहीं मिलता, जब तक के कोई पढ़कर सुना ना दिए, जब तक कोई पढ़कर सुना ना दिया, लेकिन अल्लाह के कलाम के ताल्लुक से उसको समझने की कोशिश नहीं है। हजरात गिरामी, ये फिक्र होनी चाहिए, उलमा से उसके मफाहिम पूछने के लिए, उसका मफहूम माना मतलब समझने की आपके अंदर, उनको पकड़कर आप गुजारिश पेश कर मारूजा रखकर आप उनसे इल्तिमास कर माना मफहूम को समझाने की गुजारिश पेश करें। बिहम्दिल्लाह ताला तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी ने आपके लिए ये नज़्म रखा है कि यहाँ पर भी दरस कुरान इब्तिदा में होता है कि कुरान पाक की आयात पढ़कर आपको उसका तर्जमा और मफहूम सुनाया और समझाया जाता है, और हमारे दीगर इज्तिमा में जो जुमे को नमाज इशा के फौरन बाद मस्जिद रहमानिया में होता है, मीर आलम मंडी में मौलाना हाफिज इरफान कादरी साहब भी वहाँ पर तफसील अंदर से कुरान देते हैं, तफसीर कुरान बयान करते हैं, कुरान समझाया जा रहा है। हजरात गिरामी, ये दावत आपको कुछ लिए, आपसे कुछ लिए बगैर आपके लिए सब कुछ एहतमाम किया जाता है।
لیکن خدا کی قسم اگر اب بھی آپ کی بے رخی رہی, ہم تو اپنی ذمہ داری سمجھ کر ٹوٹی پھوٹی ہماری اپنی کوشش کر رہے ہیں, تو کیا آپ کی ذمہ داری اتنی بھی نہیں بنتی کہ آپ استفادہ کریں, وقت پر پہنچ کر اجتماع میں پہنچ کر آپ اس سے فائدہ اٹھائیں؟ کون آپ کا جیب جھاڑنے والا, کون آپ کے وزن جیب کو ہلکا کرنے والا یہاں پر ہے؟ نہیں نہیں, بتائیے کسی چیز کا کوئی مطالبہ کیا جاتا؟ کسی اجرت کا مطالبہ نہیں کیا جاتا. یہ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نالین پاک کی خیرات ہے کہ ہم صرف اجر کے متمنی ہیں کہ اللہ کی باب بارگاہ سے اجر مل جائے, آپ سے کسی طرح کی اجرت کا مطالبہ نہیں کرتے. میرے عزیزو, استفادہ کرنا اب آپ کی ذمہ داری بن جاتی ہے. قرآن متروک و محجور قرآن کو بنائے رکھا تھا, اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے رسول فرمائیں گے میری اس قوم نے قرآن, میری قوم نے قرآن, اس قرآن کو متروک و محجور بنایا, قرآن کو چھوڑے رکھا تھا, قرآن پر ایمان تو لائے, قرآن پڑھتے تو تھے لیکن قرآن سمجھتے نہیں تھے, نہ قرآن کو سمجھنے کی کبھی کوشش انہوں نے کی ہے. مولا یہ قوم وہ ہے. اللہ اکبر. علماء نے فرمایا یہ بھی ممکن ہے کہ قرآن پر ایمان بھی لایا, قرآن کو پڑھا بھی, قرآن کو سمجھنے کی کوشش بھی کی, سمجھا بھی, لیکن قرآن پر عمل نہیں کیا, قرآن کے مطابق عمل نہیں کیا, قرآن کو عمل کرنے کے اعتبار سے متروک و محجور بنائے رکھا تھا. اللہ کے رسول کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ مولا ان قومی اتخذوا هذا القرآن مہجورا, میری قوم نے اس قرآن کو متروک و محجور بنایا تھا کہ عمل کے اعتبار سے جانتے تھے قرآن میں یہ حرام بتایا گیا, یہ حرام ہے, زنا حرام ہے, شراب حرام ہے, سود حرام ہے, گانے باجے حرام ہے, یہ بے شمار حرام چیزوں کو جو کچھ بیان کیا گیا تھا لیکن عمل نہیں کرتے تھے. قرآن میں یہ بیان کیا گیا ہے, فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ کرنا ضروری ہے, لیکن یہ کیا نہیں کرتے تھے. قرآن پر عمل کے اعتبار سے قرآن کو متروک و محجور بنائے رکھا تھا, قرآن کو چھوڑے رکھا تھا. مولا میری اس قوم نے قرآن کو چھوڑے رکھا تھا قرآن پر عمل کرنے کے اعتبار سے. یہ مختلف حیثیتوں سے امکانات ہے کہ یہ پورے اس کے اندر آئیں, تو کسی نہ کسی اعتبار سے ہماری کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان میں سے کسی بھی محروم کیٹیگری اور کسی محروم طبقے میں ہمارا شمار نہ ہونے پائے. قرآن پر ایمان ہے الحمدللہ, قرآن پر ہمارا ایمان ہے الحمدللہ, تب قرآن کی تلاوت کا بھی اہتمام ہو, قرآن کو سمجھنے کی بھی کوشش کرے اور قرآن کے احکام کے مطابق, قرآن کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق ہم اپنی زندگی گزارے, قرآن کے احکام کے مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی شفاعت بھی ملے گی اور قرآن خود بھی کل بروز قیامت شفاعت فرمائے گا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نا الصوم والقرآن یشفعان للعبد, روزہ رکھنے والا روزہ رکھتا ہے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے, تو روزہ بھی کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا کہ مولا اس بندے کی میں تیری بارگاہ میں سفارش کرتا ہوں, اسے بخش دے اور جنت میں داخل فرما دے. نبی پاک نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن بھی اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا کہ مولا میں اس بندے کی سفارش کرتا ہوں تیری بارگاہ میں, اسے بخش دے مولا. اللہ کی بارگاہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیشفعان, روزے کی شفاعت بھی اور قرآن کی شفاعت بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لی جائے گی. حضرات گرامی, قرآن سے ہم اپنے رابطے کو جوڑے رکھے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آخری خطبوں میں ارشاد فرمایا, خصوصیت کے ساتھ خطبہ حجت الوداع میں بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کی توجہ کی اس جانب مبذول فرمائی, ارشاد فرمایا کہ میں, اے لوگوں, میں تو ہمارے درمیان میں ایسی چیزیں چھوڑ رہا ہوں کہ اگر تم ان کو مضبوطی سے تھام لو گے, پکڑے رہو گے, تو تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے. فرمایا کتاب اللہ و عترتی, اللہ کی کتاب, اللہ کا کلام اور میری آل ہے, ان دونوں کو میں نے تمہارے درمیان میں چھوڑ دیا ہے, ان کو مضبوطی سے تھام لو, انہیں پکڑے رکھو, ان سے محبت کرو, ان کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرو. قرآن سے تعلق کو بھی جوڑے رکھنا ہے, محبت اہل بیت اور تعلق اہل بیت کو بھی استوار رکھنا ہے, تو پھر کبھی بھی گمراہی تمہارے قریب نہیں پھٹک سکتی, تم ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے. لن تضلوا, ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے, آقا نے فرما دیا.
حضرات گرامی، آج ہمارا رابطہ قرآن سے کمزور ہوتا جا رہا ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن سے اپنے رابطے کو مضبوط سے مضبوط تر کریں. اسی میں ہماری دنیاوی کامیابیاں بھی ہے اور اخروی کامیابیاں اور نجات ہماری اسی میں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق خیر عطا فرمائے، قرآن پاک کے فضائل کو ہمارے اپنے قلب و ذہن میں جاگزین فرما دے، اور قرآن پاک سے محبت عطا فرما، صبح و شام قرآن کی تلاوت کی توفیق مرحمت فرما، قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے مولا، اور قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما اور اس کے مطابق عمل کرنے کی ہمیں ہدایت و توفیق عطا فرما دے مولا. حضرات گرامی، یہ کچھ اعلانات ہیں. قرآن کریم یقینی طور پر حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، زین القرآن بی اصواتکم، آج آواز اچھی ہوتی ہے تو مٹک مٹک کے گانے گاتا ہے، جھم جھم کر گانے گاتا ہے. اللہ نے آواز اس لیے دی ہمیشہ کے واسطے، اگر حلق بند ہو جائے تو بتا کون تیری زبان کو جاری کرے گا. وہ انتقانی الذی انتقا کل شیء، مجھ کو وہی ذات بولنے لگائی ہے جس ذات نے ہر شے کو بولنا سکھایا ہے. یہ ہے تو اس اللہ کے کلام کو آپ، حضور نے فرمایا زین القرآن، قرآن کو زینت دو اپنی آوازوں کے ذریعے سے، بے اصواتکم اپنی آوازوں کے ذریعے سے قرآن کو زینت دو. اللہ اکبر. یہ ہم کوشش کریں اچھی آواز میں قرآن پڑھنے، اچھے لہن سے. اب کب ہوگا یہ؟ آپ اچھی آواز میں قرآن سنیں گے سنیں گے، ایک ایمان والا جھوم جاتا ہے قرآن کی روح میں، روح خود بخود جھومنے لگتی ہے آپ کی، آپ سمجھنے لگیں گے تو پھر روح سے آپ کا جسم کا تعلق مضبوط ہوگا تو پھر جسم بھی جھومنے لگے گا آپ کا. قرآن روح سے آپ کا تعلق مضبوط ہوگا تو دیکھتے ہیں نا، ابھی اللہ والے قرآن پڑھا جا رہا ہے تو کیفیت ایسی کہ واقعات تو ایسے اتنے کہ وقت اتنا کم کہ آپ کو سنا نہیں نہ سکے، بہرکیف ایسا معاملہ کہ بس جھوم جاتے اللہ کا کلام سنتے. بہرکیف بہترین آواز میں مصباح القرآن خطیب مکہ مسجد مولانا عبداللہ قریشی ازہری صاحب، بہترین بزرگ بھی ہے، عاشق رسول بھی ہے، ان کی آواز میں القرآن الکریم، مکمل ڈی وی ڈی ہے یہ، آپ مکتبے پر دستیاب ہے، اسے آپ حاصل کر کر جائیں. چلتے پھرتے یہ سی ڈی خریدا، وہ گانے کی خریدا، یہ جاتے جاتے روزانہ کتنے خرید لیتے ہیں. یہاں پر آپ کو موقع رہتا ہے ہفتے میں ایک مرتبہ آ کر اس میں خریدنے کے لیے آپ خرچ کر دیں. آپ سنیں گھر میں، یقینی طور پر آپ نہ سنیں گھر والے سنیں گے جو بھی ہے، لیکن جو خرچ کیا ہے آپ نے اللہ کی راہ میں خرچ ہے، یہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ ہے. اور خرچ کر کر آپ دے رہے نہیں، پھر اپنے ساتھ اس کا عوض، اس کا ریٹرن بھی لے کے جا رہے ہیں آپ. یہ لے کر جائیے اپنے ساتھ میں. اس کے علاوہ